अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज जुलाई 2025 की 16 तारीख है, बुध का दिन है जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शब के 10:15 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नजर में अब तक की 3-4 टॉप स्टोरीज, बड़ी खबरें, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके वकील यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान ने मैंडेट चोरी करके इक़्तिदार में आने वाली सरकार के वज़रा, ओहदेदारों और एहलकारों को ऐसे तत्ते तव्वे पर बिठाया है कि इनका हर एक्ट, हर काम, हर गलती इनके गले पड़ रही है। आपको पता है कि इस मुल्क में इंसाफ फराहम करने का सबसे बड़ा फोरम, हाईएस्ट फोरम फॉर जस्टिस यानी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, तारीखी डकैती का शिकार हुआ है। इंतहाई माजरत के साथ, यानी यह भी हो सकता है, यानी क्या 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 डकैती हुई है, आप दिमाग आपका हिल जाएगा, इतनी बड़ी स्टोरी है। यानी यह भी हो सकता है दुनिया कहां से कहां पहुंच गई और हमारे यहां क्या चल रहा है और उसकी आड़ में पता नहीं क्या कुछ होता रहता होगा। डिटेल्स, तफसीलात आगे चलकर मैं शेयर करूंगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। सलमान अकरम राजा साहिब जो है अब आलिया हमजा मलिक साहिबा से पैचअप के मूड में भी हैं। थोड़ा सा ये भी कह रहे हैं कि मैं पार्टी का सेक्रेटरी जनरल हूं तो मेरी बात की एक सेंटिटी होनी चाहिए, एक से होनी चाहिए। एमल वली खान ने बहुत खतरनाक किस्म का स्टेटमेंट दिया है इस रियासत से मुतालिक। फिर आज जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ समेत वो तमाम जमातें जो तहफ़्फ़ुज़े तहरीक आईन पाकिस्तान की अलम बरदार है, उनको 2 साल हो चुके हैं इस नई तहरीक को शुरू हुए। तहरीक को आगे बढ़ाने का तो कह दिया गया, लेकिन लाएअमल नहीं दिया गया। यह भी एक फंडा है। इसकी डिटेल्स, कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात, इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे, उंगली या साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। इसका व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपको हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। अभी मतलब जाहिर है कि आम जगहों के ऊपर किसी चैम्बर ऑफ कॉमर्स के अंदर फाइल्स को आग लग जाती थी और आप और हम कहते थे ओए होए एक ही हो गया, आग लग गई, कोई नहीं, कोई बड़ा रिकॉर्ड जाया हो गया होगा। लेकिन अब जो रिकॉर्ड डकैती की नजर हुआ है, रॉबरी की नजर हुआ है, उस रिकॉर्ड की रॉबरी के ऊपर, वैसे तो आवाम का मैंडेट ही रॉब हो गया जी, उसके ऊपर आप सबसे गुजारिश है फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म के फरमुदात के ऐन मुताबिक एहतजाज रिकॉर्ड फरमा दिए, ऊ करके या थू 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 करके एहतजाज जरूर रिकॉर्ड फरमा दिएगा। जनाब, टॉप स्टोरी ऑफ द डे, सुप्रीम कोर्ट में तारीखी डकैती। ये आप सुन के सर धुने। सुप्रीम कोर्ट्स इंपॉर्टेंट केस रिकॉर्ड हैज बीन स्टोलन। अच्छा, ये फाइल क्या है, ये जरा सुनिएगा, असल कहानी क्या है। इट इज टू इन्फॉर्म यू दैट वाइल ट्रांसफरिंग योर केस टू प्रिंसिपल सीट इस्लामाबाद थ्रू कोरियर सर्विस, माइसर्स M&P, their vehicle has been robbed and subject petitions files have also been stolen. ये डकैती है, आग लग जाना, चोरी हो जाना, कोई नहीं पता। You are therefore requested to file the fresh cases along with 3 paper books on each case immediately to avoid the inconvenience to the court. ये थोड़ा मतलब शेकी किस्म के अल्फाज हैं, जाहिर है कि वो ब्लर है, लेकिन मैं फिर भी पढ़ के आपको बता रहा हूं। अच्छा, असल में हुआ यह है कि वो जिस कोरियर के जरिए एक कोर्ट से दूसरी कोर्ट केस का रिकॉर्ड ट्रांसफर हो रहा था, तो उस कोरियर कंपनी के वैन में से वो रिकॉर्ड रॉब हुआ है, स्टील हुआ है, थेफ्ट हुआ है, डकैती पड़ी है भाई। पता नहीं क्या होगा उसके अंदर, कितने केसेस होंगे, कितने लोगों के बयानात होंगे। इतना इंपॉर्टेंट तो होगा कि वो रॉब हुआ होगा। तो सुप्रीम कोर्ट का केस का अहम रिकॉर्ड जो है वो चोरी हो गया जनाब, डकैती पड़ गई है। इसके ऊपर बहुत सारे लोग जो है सोशल मीडिया के ऊपर कमेंट कर रहे हैं। वैसे तो इस मुल्क के अंदर पूरे का पूरा मैंडेट ही डाके की नजर हो जाता है। वैसे तो इस मुल्क के अंदर अदल नाम की चीज निजामे अदल से रॉब हो चुकी है, स्टील हो चुकी है। वैसे तो निजामे इंसाफ नाम की चीज ऐवान अदल से चोरी हो चुकी है, लेकिन अब जो चोरी हुई है इसने बहुत सारों के जो है ना वो एंटीने खड़े कर दिए होंगे। भाईजान पता नहीं केड़ा केस सी, केदा केस सी, किस नौयत दा केस सी, ये बहुत जल्द पता चल जाएगा।
تو یہ میں آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا تھا. اگلی سٹوری کی طرف جاتے ہیں جی. وہ یہ ہے تحفظ تحریک آئین پاکستان کے 2 سال مکمل ہونے پر پریس کلب میں آج پریس کانفرنس ہوئی ہے اور کسی کو بلاتے نہیں ہیں, یہ اتنے بے شرم ہیں معذرت کے ساتھ. یہ کسی اینکر وینکر کو, وہ تمام جو ماریں کھا کر بیٹھے ہوئے ان کے چکر میں, یہ کسی کو نہیں بلاتے. ان کو لگتا ہے ان کا لیجٹمیٹ رائٹ ہے, ان کو ایسے ہی کوریج مل جانی ہے, مل تو رہی ہے ویسے. علامہ راجہ ناصر عباس صاحب کہتے ہیں عمران خان اس وقت پاکستان کے عوام کے آئینی, قانونی اور انسانی حقوق کی جنگ لڑ رہے ہیں اور ہم سمجھتے ہیں کہ یہ صرف کسی ایک فرد کا نہیں بلکہ پوری قوم کے شعور کا مقدمہ ہے. یہ علامہ راجہ ناصر عباس صاحب کہتے ہیں. وہ کہتے ہیں پاکستان کو اگر کسی چیز سے نجات مل سکتی ہے تو وہ صرف اور صرف آئین کی بالادستی, وہ بالا رہندا ہے کوئٹہ تے دستی رہندا ہے ساؤتھ کوریا, تے جد بالا تے دستی کٹھے نہیں مل سن تے پاکستان چ بالا دستی کدوں ہو سی. تے بالا کہتے ہیں نا کہ اقبال کا جو کزن ہے بالا, وہ رہتا ہے کوئٹہ اور دستی رہتا ہے ساؤتھ کوریا. سمجھ رہے ہیں نا, کام نہیں بن رہا, بڑا مشکل ہے جی. اچھا جی, پاکستان کو اگر کسی چیز سے نجات مل سکتی ہے تو وہ صرف اور صرف آئین اور قانون کی بالا دستی ہے. قانون کی حکمرانی اور پارلیمان کے تقدس کی بحالی سے ممکن ہے. یہ ملک کا مزید غیر آئینی فیصلوں اور جمہوریت دشمن سازشوں کا متحمل نہیں ہو سکتا. یہ وہ گھسے پٹے لکھے لکھائے جملے. ہم ہر اس ترمیم اور قرارداد کو مسترد کرتے ہیں جو عوامی رائے اور جمہوری اصولوں کے منافی ہے. جنہوں نے اقتدار پر شب خون مارا ہے ان سے حساب لیا جائے گا. ہم عوام کے ساتھ کھڑے اور ان کے حقوق کی بحالی کے لیے ملک گیر تحریک کا آغاز کریں گے. محمود خان اچکزئی صاحب کب کریں گے جی, کوئی لا عمل نہیں دیا گیا. محمود خان اچکزئی صاحب کہتے ہیں دنیا میں کہیں نہیں ہوا کہ سیاسی جماعت سے نشان چھین لیا جائے اور سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد نہ کیا جائے. پاکستان کی سیاسی جماعتوں میں اخلاق کی جرت نہیں کہ کہیں مخصوص نشستیں ہمارا حق نہیں, ہم نہیں لیں گے, کہیں کہ مخصوص نشستیں ہمارا حق نہیں اور نہیں لیں گے. یہ اتنا اخلاق نہیں ہے. تحریک تحفظ آئین پاکستان کا احتجاج کرنے کا اعلان لیکن ابھی لا عمل نہیں دیا گیا. 70 کروڑ پر ایک سینٹ کی سیٹ فروخت ہو رہی ہے. اس رقم سے پنجاب کا ایک ضلع 3 ہفتے تک روٹی کھا سکتا ہے. وہ میں حافظ نعیم الرحمان صاحب کا ایک تلاشا پڑھ رہا تھا, فرماتے ہیں کہ بلوچستان میں کسی ایک صاحب کو روکا گیا کہ آپ اس ترمیم کے حق میں ووٹ نہ دیں یا فلاں پارٹی کو ووٹ نہ دیں. تو اس نے کہا میں کیوں نہ دوں, میں آپ کو اتنے کروڑ دے کے آؤں گا, میں دوں گا, پتہ نہیں اگو کتنے پڑے ہونے. تو یہ آپ سمجھیں اس بات کو کہ وہ پارٹی سے لوئل نہیں ہوتا جو پیسے دے کر آیا ہوا ہوتا ہے, وہ سیٹ سے لوئل ہوتا ہے. اور اس سیٹ پہ بیٹھے ہوئے بندے کو کوئی بھی پیسہ مزید, ظاہر ہے کہ اس نے اپنا بیلنس تو پورا کرنا ہے نا بھائی, یہ بزنس ہے. تو 70 کروڑ پر ایک سینٹ کی سیٹ فروخت ہو رہی ہے. اس رقم سے پنجاب کا اس ضلع 3 ہفتے تک روٹی کھا سکتا ہے. ہم وعدے کرتے ہیں ہم کسی کو گالیاں نہیں دیں گے, پتھر نہیں ماریں گے, لیکن پھر بھی ہمیں ہمارے حقوق نہیں ملے تو ہم جیلوں میں جانا پسند کریں. کدوں جاؤ گے سر, چلے جاؤ نا, پیار سے کہتے ہیں ہم, آپ چلے جاؤ نا, اللہ کا واسطہ چلے جاؤ نا. اچھا, اب جو لڑائی ہوئی ہے سلمان اکرم راجہ اور عالیہ حمزہ کے بیچ میں ایک جو تلخ کلامی ہوئی ہے, اس کے اوپر سلمان اکرم راجہ کیا کہتے ہیں وہ رکھتا ہوں آپ کے سامنے. وہ کہتے ہیں عالیہ حمزہ بہن کے ساتھ 1-2 روز میں بیٹھوں گا, آپس میں کچھ گفتگو ہو جاتی ہے لیکن یہ ماضی کا حصہ ہے. آگے ہم نے عوام کے لیے بہت بڑی جنگ لڑنی ہے, وہ متحد اور شیر و شکر ہو کر لڑیں گے. پھر شاہد خٹک کہتے ہیں سلمان اکرم راجہ پارٹی کے سیکرٹری جنرل ہیں, کبھی کبھی آنکھیں دکھانا ضروری بھی ہوتی ہیں. ایمل ولی خان کہتے ہیں موجودہ حکومت شاید مزید 10 سال بھی چل جائے, بہترین خادم ملے ہوئے ہیں, انہیں اور کیا چاہیے. ہاں جی, وہ جو 2 اشارے لگے ہوئے تھے نا, 2 ہاتھوں والے اٹھا لیے گئے ہیں مرغلہ ایونیو سے, وہ 2 بالز پکڑی ہوئی ہیں. بالز ملتی رہے, کم لگے رہے پایان, ٹھیک ہے جی. اچھا جی, خیر پختونخوا حکومت نے مخصوص نشستوں پر ممبران سے حلف لینے کا فیصلہ, کچھ بھی کر لو اس کا نتیجہ وہی رہے گا جو ہم سب کو پتا ہے. تو اچھا, سلمان اکرم راجہ مزید کہتے ہیں کل بیرسٹر سیف اور ظہیر عباس ایڈوکیٹ کی عمران خان سے ملاقات ہوئی. ظہیر عباس نے آ کر تصدیق کی کہ عمران خان نے سینٹ کے لیے ان کے 6 افراد کے جو نام فائنل کیے ہیں, اب یہ عمران خان کے فائنل کیے گئے نام ہیں. ظہیر عباس عمران خان کا نام استعمال کر کے ایسا جھوٹ نہیں بولیں گے جو اگلے منگل ہی پکڑا جائے, اس لیے مجھے ان پر اعتماد ہے. اچھا, جیل میں جو کیسز کی سماعتیں ہیں اس کے رکنے کا سلسلہ ابھی تک جاری ہے. توشہ خانہ 2 کیس کی کل 17 جولائی کی جیل سماعت ایک دفعہ پھر بغیر کارروائی کے ملتوی ہو گئی ہے. عدالتی ذرائع کے مطابق کل کی سماعت G11 جوڈیشل کمپلیکس میں ہی ہوگی اور عدالت بغیر کارروائی آگے بڑھائے آئندہ کی تاریخ دے گی. 5 جون کے بعد سے سماعتوں کا یہ سلسلہ رکا ہوا ہے. اب آ جاتے ہیں کچھ وائرل بیانات اس ڈسکلیمر کے ساتھ. اگر آپ کو میری بات بری لگتی تو معذرت, زیادہ لگتی انتہائی معذرت, اور زیادہ لگتی سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار. سنم جاوید خان صاحبہ کہتی ہیں خاموشی سے ظلم برداشت کرنے والے ظالم کے ساتھی ہیں. اور یہ مستقل بنیادوں کے اوپر میں ٹویٹ کرتا رہتا ہوں کہ ظالم کا ساتھی جو خاموشی سے چپ کر کے بیٹھا رہتا ہے وہ ظلم کا ساتھ دے رہا ہوتا ہے. مصطفیٰ نواز کھوکر کہتے ہیں اس وقت اسٹیبلشمنٹ ملک کو چلا رہی ہے. یہ تو ایک نون فیکٹ ہے سر, اور ہر دور میں چلاتی رہی ہے, اس وقت شاید کچھ زیادہ نظر آ رہا ہے. نصرت جاوید صاحب کہتے ہیں
कि आप रिकॉर्ड चेक करें, क्या यह हकीकत नहीं कि अली अमीन गंडापुर ने अपने चंद साथियों को झांसा दिया था कि वो लाहौर में कोट लखपत जेल के असीरान के साथ इजहार यकजहती करने जा रहे हैं। यही बात पंजाब के चंद MPAs को भी बताई गई थी, मगर वो कोट लखपत जेल की बजाय मिर्जा आफरीदी के फार्म हाउस जा पहुंचे और फार्म हाउस पे जाने वाला मामला किसी को बताया भी नहीं गया जनाब। फार्म हाउस पे जाने वाला मामला किसी को बताया भी नहीं गया। बाद में कहते हैं हमें तो पता ही नहीं है, और ये जुनैद अकबर साहब कहते हैं अल्लाह दी कसम सानू पता नहीं सी। यार ये कौम को फुदू बनाने का सिलसिला कब तक जारी रहेगा बाय द वे? अच्छा, मैं आपसे कमेंट कर लेता हूं, क्या आपको लगता है कि अली अमीन गंडापुर को नहीं पता होगा और वो अचानक से उस जगह चले गए होंगे और इनकी बाकी पार्टी के लोगों को भी नहीं पता होगा, वो भी साथ चले गए होंगे और बाद में पता चला ये तो मिर्जा साहब का फार्म हाउस है? भाई कमेंट कीजिएगा, पता होगा नहीं पता होगा? मैक्सिमम कमेंट्स अंडरनीथ मुझे बताएंगे। और पिछले व्लॉग में आपने चाचा लाहौरी को जितवा दिया है गैलप सर्वे पर, मरीम नवाज शरीफ साहबा के ऊपर नंबर दे दिए। थैंक यू वेरी मच। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।